ہم نے ابھی جمعہ کا کے اہتمام کیا آن لائن, اور مجھ سے بڑے سارے لوگوں نے یہ پوچھا کہ آپ اس کی کیا ضرورت ہے آن لائن. جب ہم لاک ڈاؤن میں ہیں, جب ہم کو کہا گیا ہے کہ ہم اپنے مسجدوں سے دور رہیں, تو ہم کس طرح سے کریں؟ دس از ون آف دا موسٹ بیوٹیفل تھنگ کہ جی دیکھیں کتنی خوبصورت بات ہے کہ ٹیکنالوجی ہے ہمارے پاس, ہمارا مذہب الاؤ کرتا ہے, کامن سینس الاؤ کرتا ہے ہم کو کہ ہم ٹیکنالوجی کا, کمیونیکیشن کا, ابلاغ کا ہم استعمال کریں, اور استعمال اس سے بہتر کیا ہو سکتا ہے. دس میکس تھنگس ایزی, ہمارا کام ہی ہے, ہم جو مذہب کہتا ہے کہ چیزوں کو آسان بناؤ, اپنے اوپر وہ نہ مشکلیں نہ طاری کر لو, تو ہم یہی کر رہے تھے نا, اپنے لیے آسان کیا ہے. اور ہم نے نماز کی انشاءاللہ پچھلے ہفتہ کیا تھا, کچھ کم لوگ تھے, اس دفعہ کافی لوگ تھے, اب اگلے ہفتے پھر اور لوگ ہوں گے. تو آج ہمارے پاس تقریباً 20 کے قریب لاگ انس تھے, تو اگر ایسے ہی لوگ کرتے رہے 100-150 لوگ ہو جائیں گے نماز کے لیے, اور آپ کو موقع مل جاتا ہے کہ آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لیں, اس سے اچھی بات اور کیا چاہیے.